Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ek waqt tha jab mulk ke badshah ke andar ibadat, parhezgari aur deeni samajh boojh koot koot kar bhari hui thi. Aaj ke is kaye guzre daur mein aadmi in waqiat ko sune to akal حیران رہ جاتی ہے. جب حضرت خواجہ قطب الدین مختار کاکی رحمت اللہ علیہ کی وفات ہوئی تو کہرام مچ گیا. جنازہ تیار ہوا, ایک بڑے میدان میں لایا گیا. بے پناہ لوگ نماز جنازہ پڑھنے کے لیے آئے ہوئے تھے. انسانوں کا ایک سمندر تھا جو حد نگاہ تک نظر آتا تھا. جب نماز جنازہ پڑھنے کا وقت آیا, ایک آدمی آگے بڑھا اور کہنے لگا, میں خواجہ قطب الدین مختار کاکی رحمت اللہ علیہ کا وکیل ہوں. حضرت نے ایک وصیت کی تھی, میں اس مجمع تک وہ وصیت پہنچانا چاہتا ہوں. مجمع پر سناٹا چھا گیا. وکیل نے پکار کر کہا, حضرت خواجہ قطب الدین مختار کاکی رحمت اللہ علیہ نے یہ وصیت کی کہ میرا جنازہ وہ شخص پڑھائے جس کے اندر چار خوبیاں ہوں. زندگی میں اس کی تکبیر اولا کبھی قضا نہ ہوئی ہو, اس کی تہجد کی نماز کبھی قضا نہ ہوئی ہو, اس نے غیر محرم پر کبھی بھی بری نظر نہ ڈالی ہو, اتنا عبادت گزار ہو کہ اس نے عصر کی سنتیں بھی کبھی نہ چھوڑی ہوں. جس شخص میں یہ چار خوبیاں ہوں وہ میرا جنازہ پڑھائے. جب یہ بات سنائی گئی تو مجمع پر ایسا سناٹا چھایا کہ جیسے مجمع کو سانپ سو گیا ہو. کافی دیر گزر گئی, کوئی آگے نہ بڑھا. آخرکار ایک شخص روتے ہوئے حضرت خواجہ قطب الدین مختار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے جنازے کے قریب آئے, جنازہ سے چادر اٹھائی اور کہا, حضرت آپ خود تو فوت ہو گئے مگر میرا راز فاش کر دیا. اس کے بعد بھرے مجمع کے سامنے قسم اٹھائی کہ میرے اندر یہ چار خوبیاں موجود ہیں. یہ شخص وقت کا بادشاہ شمس الدین التمش تھے. دوستو, اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور آنے والی ہر ویڈیو سے آگاہ ہونے کے لیے بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں. اللہ حافظ, اللہ نگہبان.